बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हर बंदा परेशान है, बेचैन है और यूं हर लम्हा उदास भी है। क्यों? हमें सबसे पहले खुद अपने से ये सवाल करना चाहिए। गौर कीजिए, सुबह से शाम तक हम क्या करते हैं? 24 घंटे कैसे गुजारते हैं? हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद कैसे और कितने अदा करते हैं? रोजी और रोजगार और दिखावे में कैसे करते हैं? लोगों से ताल्लुकात और रवैये। फिर जायजा लें कि हम खुद लोगों के साथ क्या रवैया रखते हैं। अगर अपने ज़मीर से पूछा जाए तो बाकी एहसास होगा, और हर लम्हा अगर हमें यह एहसास हो कि रब मेहरबान ही नहीं हम पर नेगहबान भी है, तो हम बाकी अपने आप को कसूरवार पाएंगे। हम कब उठते हैं, कितना घर वालों का हाथ बटाते हैं, फजर की नमाज, तिलावत, अस्कार, और इससे पहले जागते और जाए नमाज पर आने से पहले हमारा रवैया छोटे बड़ों के साथ कैसा होता है। प्यार मोहब्बत से, दुआओं के साथ, एक दूसरे को जगाने से लेकर मस्जिद ले जाने या घर ही में नमाज पढ़ने के बाद दीगर मामलात में अहले खाना के साथ कैसे ताउन करके मिसाल कायम करते हैं या इसका उलट करते हैं। हर आने वाला दिन जिंदगी का खाली नया सफा होता है जो हमारे लिए एक रहमत से कम नहीं। उसे हम कैसे शुरू करते हैं और कैसे तमाम दिन में भरते हैं, इसका हमें पूरा सही इदराक होना चाहिए। हमारी नेक नियति ही हमारे हर काम को आसान और खुशगवार बना देती है। अहले खाना के साथ हमदर्दी, ताउन और मोहब्बत का एहसास जिंदगी को चार चांद लगा जाता है। खुशियां जगमगाने लगती हैं। ये फूल जैसे बच्चे बड़े जब एक दूसरे की तरफ मोहब्बत और खुलूस से एक दूसरे के कामों को आसान बनाने में लगे होते हैं, तो वो हसीन माहौल जन्म लेता है जो जिंदगी को हर लम्हा मसरूर, तवाना और पुरसुकून बनाता रहता है। स्कूल हो या कॉलेज या कोई भी इदारा, खुलूस और मोहब्बत और हमदर्दी से किया जाने वाला हर काम खुद बोलता है, अपना कीमती और हसीन तासुर छोड़ता है। बस नेक नियति और खुदा खौफी की जरूरत हर जगह और हर वक्त दरकार होती है, और हमेशा अपनी खुशी से ज्यादा दूसरों की खुशी और इत्मीनान का ख्याल रखते हैं। इसीलिए मुशक्कत से नहीं घबराते, बल्कि अपने अमल से दूसरों को जिंदगी का मकसद सिखाते हैं। बच्चे अपने बड़ों से हर चीज सीखते हैं, लिहाजा उन्हें हकीकी रोल मॉडल्स का प्रैक्टिकल जाती तौर पर दिखाते रहने की जरूरत है। वरना ये मासूम बच्चे जो कुदरती रिश्तों की मजबूत कड़ियां हैं, टूट टूट कर बिखर जाएंगे या कमजोर पड़ जाएंगे। मतलब आइंदा अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से ना दिखाएंगे। इनकी मोहब्बत, काम, खुलूस में वो कशिशी नहीं होगी जो रिश्तों को मजबूती दे, बल्कि इसकी वजह से वो खुद इतने कमजोर और अकेले हो जाएंगे कि खुद अपने और दीगर के लिए एक सजा और एक जुर्म बन जाएंगे। दुनिया की मुश्किलात से बचने के लिए कुरान और हदीस पर चलना होगा, सुन्नत को अपनाना होगा। सोचिए, क्या हम ऐसा करते हैं? हर रिश्ता अपनी जगह मुकद्दस है और अहम है। क्या हम उसे इतनी अहमियत देते हैं? ऐसा तो नहीं कि ऐरे गैरे, अपने भाई और सगा, बेरहमी, हरजाई। आपको मालूम है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर के दरवाजे रिश्तेदारों के लिए बंद और जिस घर में रात देर तक जागने और सुबह देर तक उठने का रिवाज हो जाए, तुम्हारे रिस्क की तंगी और बेबरकती को कोई नहीं रोक सकता। तो गोया ऐसा करके हमने खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारी। मेहनत और मोहब्बत दोनों से जी चुरा कर बेबरकती का शिकार हो गए। न हमारे पैसे में बरकत है, न वक्त में, न खुशियों में। हम अपनों ही से हर वक्त नाराज और उखड़े हुए हैं। रिश्त तो बड़े वसी मायने रखता है, जिसका जिम्मा रब ने लिया हुआ है। बस हमें यकीन होना चाहिए उसके रज़ाक होने का, मेहरबान और कदरदान होने का। अलबत्ता हमें अपना हक़ अबूदियत कभी नहीं भूलना चाहिए, अपना एहतसाब करते रहना चाहिए। यही अमल मेरी रूह का सुकून और मेरे दिल का करार है। तो समझो कि मेरा बेड़ा पार है। जिंदगी में हर रिश्ते को अहमियत दें, उनका हक ऐसा तरीके से अदा करें जाने कब ये अमल की मोहलत रुक जाए और हमारा रिस्क थम जाए। प्यारे दोस्तों, ये तो वो चंद आमाल थे जिनकी वजह से रिस्क तंग होता है,
اب آپ کو وہ اعمال بتانے جا رہے ہیں جن کو اپنانے سے رزق میں تنگی ختم ہو جاتی ہے، گھر میں برکت ہی برکت رہتی ہے۔ ان میں سے چند ایک اعمال یہ ہیں۔ نمبر 1، ہمیشہ باوضو رہنا۔ کئی بزرگوں نے اپنی کتابوں میں یہ بات لکھی ہے کہ جب ہم نے ہمیشہ باوضو رہنے کی عادت شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں رزق کی پریشانیوں سے محفوظ فرما دیا۔ لہٰذا ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر کہیں پانی نہ مل سکے تو تیمم ہی کر لینا چاہیے، یعنی کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے، یا تو وضو کے ساتھ ہو یا تیمم کے ساتھ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری خواتین جو اپنے گھر میں روزانہ کچن میں کام کرتی ہیں، آٹا گوندتی ہیں، کھانا پکاتی ہیں، کتنا ہی اچھا ہو کہ وہ کھانا بناتے اور پکاتے وقت باوضو رہیں۔ یقین مانیے اگر وہ باوضو رہیں تو رزق میں برکت ہی برکت ہو۔ اسی طرح کھانا پکاتے وقت درود شریف کا ورد کر لیا کریں، جو درود شریف بھی ان کو یاد ہو اس کا ورد کر لیا کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کو اگر ہماری بہنیں اپنا لیں تو رزق میں کبھی بھی بے برکتی نہیں ہوگی، کیونکہ وضو والا شخص ہر وقت گناہوں سے پاک ہوتا ہے، اور جو شخص گناہوں سے پاک ہو پھر اللہ پاک اس کے گھر میں جو سب سے بڑا انعام عطا کرتے ہیں وہ اس کے رزق کو کشادہ فرما دیتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی مومن وضو کرتا ہے تو جس وقت چہرہ دھوتا ہے تو جیسے ہی چہرے سے پانی گرتا ہے یا پانی کا آخری قطرہ گرتا ہے تو اس کے وہ گناہ جھڑ جاتے ہیں جو اس نے اپنی آنکھوں سے کیے تھے۔ جب وہ ہاتھ دھوتا ہے تو جیسے ہی ہاتھوں سے پانی کے قطرے گرتے ہیں یا پانی کا آخری قطرہ گرتا ہے تو اس کے وہ گناہ جھڑ جاتے ہیں جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کیے تھے۔ اور جب وہ اپنے پاؤں کو دھوتا ہے تو جیسے ہی اس کے پاؤں سے پانی گرتا ہے یا پانی کا آخری قطرہ گرتا ہے تو اس کے وہ تمام گناہ جھڑ جاتے ہیں جو اس نے اپنے پاؤں سے کیے تھے، یہاں تک کہ وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ کھانا پکاتے وقت باوضو رہا کریں تاکہ اللہ پاک گھر میں برکت نازل فرما دیں۔ اسی طرح چند اور طریقہ کار ہیں جن کو اپنانے سے اللہ پاک رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ ان میں سے چند اہم جو آپ کو بتانا بہت ضروری ہیں۔ اسی طرح جن گھروں میں نماز پر توجہ نہیں دی جاتی ان گھروں میں ہر فرد کو چاہیے کہ وہ نماز کے عادی بن جائیں۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کے رزق میں برکت اٹھا دی جاتی ہے، وہ پیسہ ہونے کے باوجود بھی پریشان رہتا ہے۔ اسی طرح گھر میں ہر فرد ہر وقت توبہ استغفار کرتا رہے۔ جو انسان زیادہ سے زیادہ استغفار کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اس کے رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ تیسرا دروازہ صدقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اللہ کی راہ میں جو خرچ کرو گے اللہ اس کا بدلہ دے کر ہی رہے گا۔ انسان جتنا دوسروں پر خرچ کرے گا اللہ اسے 10 گنا بڑھا کر دے گا۔ چوتھا دروازہ تقوی اختیار کرنا ہے۔ جو لوگ گناہوں سے دور رہتے ہیں اللہ اس کے لیے آسمان سے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ پانچواں دروازہ کثرت نفلی عبادت ہے۔ جو لوگ زیادہ سے زیادہ نفلی عبادت کرتے ہیں اللہ ان پر تنگ دستی کے دروازے بند کر دیتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ تو عبادت میں کثرت نہیں کرے گا تو میں تجھے دنیا کے کاموں میں الجھا دوں گا۔ لوگ سنتوں اور فرض پر ہی توجہ دیتے ہیں، نفل چھوڑ دیتے ہیں، جس سے رزق میں تنگی ہوتی ہے۔ چھٹا دروازہ حج اور عمرے کی کثرت کرنا۔ حدیث میں آتا ہے کہ حج اور عمرہ گناہوں اور تنگ دستی کو اس طرح دور کرتا ہے جس طرح آگ کی بھٹی سونے چاندی کے میل کو دور کر دیتی ہے۔ ساتواں دروازہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آنا۔ ایسے رشتہ داروں سے بھی ملتے رہنا جو آپ سے قطع تعلق ہو۔ آٹھواں دروازہ کمزوروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہے۔ غریبوں کے غم بانٹنا، مشکل میں کام آنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ نواں دروازہ اللہ پر توکل ہے۔ جو شخص یہ یقین رکھے گا کہ اللہ تعالیٰ دے گا تو اسے ضرور دے گا اللہ تعالیٰ، اور جو شک کرے گا وہ پریشان ہی رہے گا۔ 10واں دروازہ شکر ادا کرنا ہے۔ انسان جتنا شکر ادا کرے گا اللہ رزق کے دروازے کھولتا چلا جائے گا۔ 11واں دروازہ ہے گھر میں مسکرا کر داخل ہونا۔ مسکرا کر داخل ہونا بھی سنت ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ رزق بڑھا دوں گا جو شخص گھر میں داخل ہو اور مسکرا کر سلام کرے۔ 12واں دروازہ ماں باپ کی فرما برداری ہے۔ ایسے شخص پر کبھی رزق تنگ نہیں ہوتا۔ 13واں دروازہ ہر وقت باوضو رہنا ہے۔ جو شخص ہر وقت نیک نیتی کے ساتھ
باوضو رہے تو اس کے رزق میں کمی نہیں ہوتی۔ پیارے دوستو، جو شخص ان چند اعمال کو اپنی زندگی میں اپنائے گا، انشاءاللہ اس کے گھر میں کبھی غربت داخل نہیں ہوگی۔ آپ ان اعمال کو اپنا کر تو دیکھیں، ہو ہی نہیں سکتا کہ غربت آپ کے پاس بھی داخل ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو ان اعمال کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں پیارے دوستو، ہم آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں ایسی ہی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔